الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت، وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون، وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون، وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق، ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا مالک، ہم سب کا تنہا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا، اور ہماری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر ایک عبادت، ریاضت، اور ہم سب کی ہر طرح کی بندگی کا اکیلا مستحق رب ہے، جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا کے اندر آخرت کی کھیتی کے لیے بھیجا، اور اس کھیتی کے کرنے کا طریقہ دین اسلام، شریعت اسلامیہ کی شکل میں ہم اور آپ کو عطا فرمایا. درود و سلام ہو پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین اسلام کو، شریعت محمدیہ کو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی پسند ناپسند، اللہ کے احکامات اور اللہ کی منع کردہ چیزوں کو بڑی ہی آسان زبان میں، آسان انداز میں، اور بڑی ہی وضاحت کے ساتھ ہم اور آپ کو سمجھایا، سکھلایا، اور ہم اور آپ کو وہ راستہ دکھلایا اور اس پر چل کر دکھلایا جو راستہ دنیا و آخرت میں ہم اور آپ کو کامیابی سے ہمکنار کرتا ہے، آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی کا مستحق بناتا ہے، ہم اور آپ کو آخرت میں جہنم سے نجات دلا کر جنت میں لے جانے کا سبب بنتا ہے. حاضرین جمعہ، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے ایک آیت پڑھی، جس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل کتاب کا تذکرہ فرمایا ہے. اہل کتاب یعنی یہود و نصارہ کا اللہ تعالیٰ نے اس میں تذکرہ کیا ہے،
اور اہل کتاب کی ایک بڑی اہم غلطی کا اللہ تعالیٰ نے تذکرہ کیا ہے۔ قبل اس کے کہ میں اس آیت میں بیان کردہ اس مسئلے کی وضاحت کروں، آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت محمدیہ یعنی اللہ کے نبی کی امت کے بارے میں یہ پیشن گوئی فرمائی ہے، آپ نے یہ پہلے ہی بتا دیا ہے کہ یہ امت امت محمدیہ یہود و نصارہ کے نقش قدم پر چلے گی، بالکل انہی کے انداز میں یہ بھی دین پر عمل کرے گی، جیسے وہ لوگ کرتے تھے ویسے گمراہیاں یہ بھی اپنے اندر لائے گی، حتیٰ کہ نبی علیہ السلام نے مثال دے کر کہا کہ جوتے کے تسمے سے تسمہ جیسے برابر کرتا ہے، لیس جو جوتے کی لیس ہوتی ہے، یعنی قدم سے قدم بھی ایسے ملائیں گی کہ ان کے جوتے کی لیس ہمارے جوتے کی لیس بھی برابر ہوگی، یعنی ہو بہو وہی غلطیاں کرے گی جو غلطیاں اس نے کی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو آج ہمارے سماج میں اکثر لوگ بیان کرتے ہیں، اہل علم آپ کے سامنے ذکر کرتے ہیں۔ میں آپ کے سامنے جو بات اس حدیث سے پہلے ہی مرحلے میں رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ یہود و نصارہ کے نقش قدم کی پیروی کا مطلب عام طور پر گناہوں میں بتایا جاتا ہے، ان کے اندر بے حیائی ہے، بے پردگی ہے، دنیا داری ہے، آخرت پر ایمان نہیں ہے، جو اخلاقی خرابیاں ہیں، جو گناہ کی باتیں ہیں، لوگ عام طور پر ان کا حوالہ دے کر کہتے ہیں کہ دیکھو ان کی طرح زندگی جیتے ہیں، ان کے کلچر کو فالو کرتے ہیں، وہ جو غلطیاں اپنی زندگی میں کرتے ہیں بے حیائی سے متعلق، شراب نوشی سے متعلق، اس کا حوالہ عام طور پہ دیتے ہیں۔ یاد رکھو بھائیو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود و نصارہ کے نقش قدم پر چلنے کی جو پیشن گوئی کی ہے وہ ان گناہوں سے زیادہ دوسرے باب میں ان کے نقش قدم پر چلنے کی بات آپ نے کی۔ آج اگر آپ کسی کو یہ حدیث پڑھ کر یہ بتاتے ہوئے دیکھیں کہ مسلمان یہودیوں کی طرح زندگی جی رہے ہیں، نصارہ عیسائیوں کی طرح جی رہے ہیں، ان کے کلچر کو فالو کر رہے ہیں، انہی کی طرح بے حیائی کی طرف جا رہے ہیں، شراب نوشی کی طرف جا رہے ہیں، خاندانی نظام ختم ہو رہا ہے، یہ ساری خرابیاں اگر کوئی گناتا ہے تو آپ پہلے مرحلے میں یہ بات سمجھیں کہ حدیث کے پورے معنی و مفہوم کو آپ کے سامنے رکھا نہیں جا رہا ہے۔ وہ جو یہود و نصارہ کے نقش قدم پر چلنے کی بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے، اس میں اصل میں ان گناہوں سے زیادہ ان کی ان غلطیوں کی طرف اشارہ ہے جس کی وجہ سے انہوں نے اپنے دین کو بدل دیا۔ بھائیو، وہ کون سی غلطیاں ہیں؟ یہ وہی غلطیاں ہیں جسے ہم بدعات کہتے ہیں، بدعتیں کہتے ہیں۔ آپ حضرات کو یہ مسئلہ معلوم ہونا چاہیے، گزشتہ خطبات میں بھی یہ مسئلہ میں نے آپ کے سامنے رکھا کہ بدعت اور گناہ میں ایک بڑا فرق ہے۔ گناہ کرنے والا آدمی گناہ کو گناہ سمجھ کر کرتا ہے اور اسے معلوم ہے کہ یہ بے دینی ہے، شرابی کبھی ثواب سمجھ کر شراب نہیں پیتا، بدکار آدمی بدکاری ثواب سمجھ کر نہیں کرتا، سود لینے والا دین کا بڑا کام کر رہا ہوں سمجھ کر نہیں کرتا، قتل کرنے والا کوئی بہت بڑی نیکی کما رہا ہوں اجر و ثواب کا کام ہے یہ سمجھ کر نہیں کرتا، ان گناہوں کا کرنے والا گناہ کو گناہ سمجھ کر کرتا ہے، لیکن بدعت کرنے والا آدمی بدعت کو جو کہ گناہ ہے لیکن اسے نیکی سمجھ کر کرتا ہے، اور یہی اصل میں خطرے کا دروازہ ہے۔ اور اہل کتاب نے کیا غلطی کی تھی؟ اللہ کے نبی نے یہ جو بات کہی کہ امت محمدیہ میں بھی لوگ یہود و نصارہ کے نقش قدم پر چلیں گے، تو کیا یہ بات گناہوں کے بارے میں کہی تھی یا بدعتوں کے بارے میں اللہ کے نبی نے کہی تھی؟ دیکھو قرآن مجید کی جو آیت میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے مسئلے کو صاف کر دیا۔ اللہ نے فرمایا قل، اے اللہ کے نبی آپ فرما دیجئے، یا اہل الکتاب، اے اہل کتاب، اے کتاب والو، اے یہودی اور نصارہ، اے اہل کتاب، لا تغلو فی دینکم، تم اپنے دین میں غلو نہ کرو۔ دین ایک طے شدہ چیز ہوتی ہے، ایک فکس معاملہ ہے، آپ کو اسے فالو کرنا ہے، طے شدہ ایک راستہ ہے، اس راستے پر آپ کو چلنا ہے۔ لا تغلو فی دینکم، اپنے دین میں تم حد سے آگے نہ بڑھو۔ اور یہ حد سے بڑھنا کیسے ہوتا ہے؟ کئی طریقے، ان میں سے ایک طریقہ یہ کہ دین کے نام پہ جو چیز ہے اس پہ بس نہ کر کے آدمی کچھ نیا کرنے کی بات کرے، اچھا سمجھ کر، دین سمجھ کر، نیکی سمجھ کر، ثواب کا کام سمجھ کر، اور اللہ تعالیٰ سے تقرب، نزدیکی بڑھانے والا عمل سمجھ کر،
وہ کام جو طے شدہ دین میں نہیں ہے ایسا کام کرتا، یہ ہے غلو، حد سے آگے بڑھنا، دین کی پابندی کرنا یہ حد میں رہنا ہے، اور حد سے آگے بڑھنا یہ ہے کہ دین کی طے کردہ جو لائن ہے اسے کراس کرنے کی آدمی بات کرے، اس سے آگے جانے کی بات کرے. اللہ نے کہا لا تغلو فی دینکم، اے اہل کتاب تم اپنے دین میں غلو نہ کرو، حد سے آگے نہ بڑھو. ولا تتبعوا اهواء لا تغلو فی دینکم غیر الحق، اللہ تعالیٰ نے ایک حق طے کیا ہوا دین کے نام پہ، حق کے نام پہ اللہ تعالیٰ نے چیز طے کر دی ہے، اس حق سے آگے بڑھ کر کچھ اور کرنے کا معاملہ نہ کرو. ولا تتبعوا اهواء قوم، ایسے لوگوں کی خواہشات، رائے، ان کی اپنی پسند، ان کے اپنے فیصلوں کی پیروی نہ کرو جو خود گمراہ ہوئے. وہ اضلوا کثیرا، دوسروں کو بھی بہت زیادہ گمراہ کیا. وہ ضلوا عن سواء السبیل، سیدھے راستے سے بھٹک گئے، ہٹ گئے، غافل ہو گئے، دور ہو گئے، ایسے لوگوں کے نقش قدم پہ نہ چلو. بھائیو، اس آیت کا سیدھا سا مفہوم یہ ہے کہ ایک تو اللہ تعالیٰ نے اہل کتاب کو حق دیا، دین دیا، ان سے کہا کہ تمہیں اس حق کو قبول کرنا ہے، اسے اپنانا ہے، اس پہ عمل کرنا ہے، یہی تمہارا امتحان ہے کہ اس پر کتنا عمل کر کے دکھاتے ہو، یہی تمہارا امتحان ہے. لیکن ان اہل کتاب نے کیا کیا؟ ایک تو جو حق دیا گیا تھا اس حق پہ باقی رہنے میں ناکام ہوئے، اور دوسرا کام یہ کیا کہ وہ جو حق اللہ نے دیا تھا اس کے برخلاف لوگوں کے طے کردہ جو مسائل ہیں، لوگوں کے نکالے ہوئے جو مسائل ہیں، ان کے پیروکار ہو گئے. سادہ الفاظ میں اگر کہیں، اللہ نے انہیں دین کے نام پہ، سنت کے نام پہ ایک راستہ دیا تھا، سنت پہ بس نہ کر کے وہ لوگ بدعتوں کے راستے پہ چلے گئے. یہ اہل کتاب کی غلطی ہے، یہ اہل کتاب کی غلطی ہے. اور اس غلطی کا سیدھا اثر یہ ہوا کہ جو اصل دین تھا وہ دین کہیں چلا گیا. دین بدلتے بدلتے، خود تو بدلے ہی، دین کو بدلتے بدلتے دین پر نہ قائم رہے، لیکن جسے دین سمجھ کر قائم رہے، نہ وہ حضرت موسیٰ کا دین تھا یہودیوں کے پاس، نہ وہ حضرت عیسیٰ کا دین تھا نصارہ کے پاس. وہ اپنے آپ کو اہل کتاب کہتے تھے، ہم کتاب والے ہیں، لیکن کتاب سے رشتہ نام کا تھا، لیکن کتاب کے نام پہ جن باتوں پہ وہ عمل کرتے تھے وہ کتاب کی باتیں نہیں تھیں، وہ سنت کی باتیں نہیں، وہ دین کی باتیں نہیں تھیں. سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پیشین گوئی کی روشنی میں جو بات ہمارے اور آپ کے سامنے کھل کر آتی ہے وہ یہ کہ جس طرح یہود و نصارہ نے اپنے دین کو، طے شدہ دین کو چھوڑ کر غلو کیا، نئی باتوں میں دلچسپی زیادہ لی، بدعتوں کی طرف زیادہ راغب ہوئے، یہاں تک کہ حد سے آگے بڑھ کر دین کو تک بدل دیا، اللہ کے نبی نے کہا ہے کہ میری امت بھی یہود و نصارہ کے نقش قدم پر چلے گی، میری امت بھی یہود و نصارہ کے نقش قدم پر چلے گی. ہاں، فرق صرف ایک ہوگا، وہ کیا ہے؟ پچھلی امتوں میں چونکہ وہ دین آخری دین نہیں تھا، اللہ تعالیٰ نے ان کو چھوٹ دے دی، وہ پورے دین کو بدلنے میں کامیاب ہو گئے، اور پورے کی پوری قوم برباد ہو گئی، ساری قوم برباد ہو گئی، یہودی پوری طرح، نصارہ پوری طرح، اللہ تعالیٰ کے مغضوب علیہم والضالین، کہ ایک اللہ جن سے ناراض ہوا، دوسرے جو گمراہ قرار پائے ان میں شمار کر لیے گئے. اس امت کے بارے میں اللہ کے نبی نے دو باتیں بیک وقت بیان کی، ایک تو یہ کہا کہ امت کا، ہماری امت کا، امت محمدیہ کا بڑا طبقہ انہی کے نقش قدم پہ چل کے بدعتوں کو ایجاد کرے گا، نئے نئے کام کرے گا، نئے نئے راستے ایجاد کرے گا. اور وہیں اللہ کے نبی نے کہا کہ پچھلی امتوں کے مقابلے میں اس امت کو چونکہ قیامت تک رہنا ہے، اس دین کو قیامت تک رہنا ہے، اور اس دین کو قیامت تک محفوظ رہنا ہے تاکہ لوگوں پہ حجت قائم رہے، اللہ نے کہا کہ ایک جماعت، ایک گروہ برابر اس حق کی حفاظت کرے گی، وہ حق باقی رہے گا لیکن پوری امت کے پاس نہیں، امت کا ایک طبقہ صرف اس کی حفاظت میں رہے گا، بقیہ سارے کے سارے بدعتوں کی طرف جائیں گے. یہ بات نبی علیہ السلام نے بتائی ہے. میرے بھائیو، میں آپ کے سامنے گزشتہ خطبہ جمعہ سے لے کر یہ بات رکھتا آ رہا ہوں کہ آج ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم دینداری کا میدان بھی گناہوں اور نیکیوں کے میدان میں تلاشتے ہیں، ہم ترازو میں تولتے ہیں کون کتنا نیک ہے، کون کتنا برا، اس میں ترازو میں تولتے کیا؟ نیکیاں تو سب کے پاس نیکیاں ہیں، نیکیوں کو رکھتے ہیں، اور برائیوں میں گناہ کو صرف رکھتے ہیں، بدعتوں کو لوگ گناہ سمجھتے تک نہیں، بدعتوں کو لوگ اتنا بڑا نقصان سمجھتے ہی نہیں جتنا بڑا اسلامی شریعت نے بدعتوں کو قرار دیا ہے. بھائیو، جو پیغام میں آپ حضرات کے سامنے پہلے بھی اور آج بھی دے رہا ہوں وہ یہی بنیادی مسئلہ ہے کہ ہمارے سماج کے اندر
بدعتیں اس قدر زیادہ داخل ہو گئی ہیں کہ ہم اور آپ آج بدعتوں کے ساتھ سمجھوتا کر کے چل رہے ہیں، خاموشی کے ساتھ چل رہے ہیں، برداشت کر کے چل رہے ہیں، اور بہت سارے تو قبول کر کے چل رہے ہیں۔ میرے بھائیو، اسلامی شریعت کی ان تعلیمات کا سیدھا پیغام آپ حضرات اور خواتین کو یہ ہے کہ دیکھو، خود کے دین کی حفاظت کرنے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ بدعتوں کو پہچانو، بدعتوں کے بارے میں لوگوں سے بات کرو، یہ بتاؤ کہ یہ بدعت ہے، یہ بے دینی ہے، اس کا دین سے تعلق نہیں ہے۔ یہ جو بدعتوں کے سلسلے میں بیداری ہونی چاہیے، بدعتوں کے سلسلے میں آدمی کو جس قدر چوکنہ رہنا چاہیے، بدعتوں کے سلسلے میں آدمی کو جس قدر زیادہ نظر رکھنی چاہیے، اور جہاں بدعت دیکھے پیار سے، محبت سے، اپنائیت سے، اس لیے کہ ایک مسلمان سے توقع اصل میں یہی ہے کہ اگر وہ واقعی مسلمان ہوگا تو وہ بدعتیں نہیں کرے گا، جہالت اور لا علمی کی وجہ سے کر رہا ہوگا، پیار سے، محبت سے سمجھاؤ۔ اور اگر کوئی ضد اور ہٹ دھرمی والا ہے تو اپنے لب و لہجے میں سختی بھی لاؤ، بتاؤ، لوگوں کو بہرحال ان بدعتوں سے روکنے کی کوشش کرو۔ میرے بھائیو، ان بدعتوں کے بڑے نقصانات، یہ جو بدعتیں ہیں ان کے دنیا اور آخرت دونوں جگہ بڑے نقصانات ہیں۔ ہم اور آپ ان بدعتوں کو نہیں پہچانتے تو ان سے ہو رہے نقصانات کا بھی ہمیں اندازہ نہیں ہے۔ ورنہ آپ اگر دیکھیں ہمارے دین و ایمان میں جو آزمائشیں، ہماری اور آپ کی دنیا میں جو آزمائشیں، وہ ہماری دین کے معاملے میں مشکلات پیش آ رہی ہوں یا ہماری اپنی دنیا کے معاملات میں مشکلات پیش آ رہی ہوں، اس کے پیچھے ایک بہت بڑی وجہ یہ بدعتیں ہیں۔ اس لیے کہ یہ بدعتیں صرف بدعتیں آتی نہیں، بدعتیں اپنے اثرات بھی لے کر آتی، بدعتیں اپنے نتائج بھی دیتی ہیں، بدعتیں اپنے اثرات پیچھے چھوڑتی ہیں۔ اور آج امت جن مسائل میں گھری ہے، ان کے جو اسباب ہیں، ایک بڑا سبب ان بدعتوں کا وجود ہے، ایک بڑی وجہ ان بدعتوں کا وجود ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، ان بدعتوں کے حوالے سے بیداری رکھو، لوگوں کو بتاؤ کیا بدعتیں ہو رہی ہیں، کہاں بدعتیں ہو رہی ہیں۔ میں آپ کے سامنے آج کے اس خطبے میں، جیسے میں نے گزشتہ خطبات میں ذکر کیا تھا، آج کچھ اور نقصانات بتانا چاہتا ہوں کہ ان بدعتوں سے کیا کچھ نقصان امت کو ہوا اور ہو رہا ہے۔ میرے بھائیوں، بدعتوں کا ایک بڑا نقصان یہ ہے کہ یہ جو فرقہ بندی جو بنتی ہے نا، یہ گروہ جو بنتے ہیں، مسلمان ایک جماعت ہے، مسلمان ایک جماعت ہیں، لیکن اس جماعت کو جو چیز بانٹتی ہے، جو فرقے بنتے ہیں، فرقے اصل میں بدعتوں کی وجہ سے بنتے ہیں۔ یہ جو گروہ بنتے ہیں، یہ جو جماعتیں جو بنتی ہیں، گروہ بنتے ہیں، اصل وجہ اس کی بدعت ہے۔ آپ اگر تاریخ اسلام پڑھ کر دیکھیں، مسلمان اللہ کے نبی کے زمانے میں، ابو بکر کے، عمر کے، عثمان کے، علی رضی اللہ عنہم اجمعین، ان کے زمانے میں ایک جماعت تھی، مسلمانوں کی پوری جماعت ایک جماعت تھی۔ سب سے پہلے خوارج فرقہ بن کر نکلے، مسلمانوں کو دو جماعتوں میں انہوں نے بانٹ دیا، مسلمان پورے ایک طرف ایک جماعت، خوارج ایک گروہ بن کر الگ ہو گئے، ایک فرقہ بن گیا۔ پھر اس کے بعد انہی کے قریب، انہی کے ساتھ قریب قریب شیعہ وجود میں آئے، مسلمان جماعت ہیں، خوارج کی طرح شیعہ الگ وجود میں آئے، انہوں نے ایک فرقہ بنایا۔ اب اس کے بعد اور بات آگے بڑھی، صوفیہ وجود میں آئے، اہل سنت سلف صالحین کے منہج پر جماعت کے طور پہ باقی ہیں، صوفیہ کے نام پر گروہ الگ بنتے چلے گئے۔ تقدیر کا انکار کرنے والے قدریہ وجود میں آئے، وہ ایک الگ فرقہ بنتے چلے گئے۔ ایمان کی تفصیلات میں غلطی کر کے مرجیہ کے نام سے ایک فرقہ وجود میں آ گیا۔ آپ تاریخ اگر پڑھتے جائیں گے نا، آپ کو پتا چلے گا کہ آج جو ہم بات کرتے ہیں نا، امت کو متحد ہونا چاہیے، متحد ہونا چاہیے، یہ ہماری اور آپ کی بہت بڑی کمزوری ہے، یا اس موضوع پہ بولنے والے لوگوں کی طرف سے ہونے والی کمی ہے کہ ہم یہ تو بولتے ہیں کہ مسلمانوں میں فرقے ہیں، مسلمانوں کو متحد ہونا چاہیے، لیکن یہ ہم کم بتاتے ہیں کہ یہ فرقے کیوں وجود میں آئے، یہ فرقے کیوں وجود میں آئے، سبب کیا بنا۔ اس پہ گفتگو کرنے والے عام طور پہ یہاں سے پلو کا تکاٹ جاتے ہیں۔ میرے بھائیو، یاد رکھو، بدعتوں کا نقصان یہ ہے کہ انہی بدعتوں نے امت کو بانٹا ہے، انہی بدعتوں نے فرقوں میں تقسیم کیا ہے، یہ بدعتیں ہیں جنہوں نے فرقوں میں امت کو بانٹا ہے۔ اور آج ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے مسلمانوں کی طاقت ایک ہو، ہم سب مسلمان ایک ہو، ہماری آواز ایک ہو، ہماری پہچان ایک ہو، تو کیسے ہوگی؟ سارے لوگ بدعتیں ختم کر کے سنت میں آئیں گے تبھی نہ ہوگی۔ اور آج اگر ہم اتحاد کی بات کرنا چاہتے ہیں تو اتحاد کی بات کرنے سے پہلے بدعتوں پہ بات کرنی پڑے گی، بتانا پڑے گا کہ آپ کو مجھ کو بانٹنے والی چیز یہ بدعتیں ہیں۔ اس لیے بدعتوں کو پہچان کر سب سے پہلے بدعتوں سے پیچھا چھوڑاؤ،
بدعتوں کو نکال باہر کرو، جب بدعتیں دور ہوں گی تب پھر فکر و نظر ملیں گے، خیالات ملیں گے، دل ملیں گے، اور جب دل ملیں گے نا آدمی سمندر پار بھی رہے گا تو آپس میں ایک دوسرے سے جڑا ہوا محسوس کرے گا. لیکن اگر ان بدعتوں کی وجہ سے یہ فرقہ بندی رہے گی، ان بدعتوں کی وجہ سے یہ گروہ بندی رہے گی، ہم دونوں ساتھ میں نماز میں بازو کھڑے رہیں گے لیکن میرے دل میں آپ کے لیے جگہ نہیں، آپ کے دل میں میرے لیے جگہ نہیں، یہی صورتحال ہوگی. اور آج امت کا یہی اصل میں مسئلہ ہے. آج آپ بتاؤ، ہم اور آپ قوم و ملت کے مسائل میں ہندوستان کے اندر بات کریں، بین الاقوامی سطح پر پوری مسلم قوم کی بات کریں، ہم کتنا چاہتے ہیں، کون مسلمان ہے جو یہ نہیں چاہتا کہ پوری امت ایک ہو جائے؟ چاہتے سب ہیں، چاہتے سب ہیں، لیکن اس کا جو روٹ کاز جسے کہتے ہیں بنیادی سبب ہے، حقیقی سبب ہے، اس پر بات کرنے، اس پر گفتگو کرنے کے لیے ہم تیار نہیں. ہمیں بانٹا بدعتوں نے ہے، اور جب بدعتوں کو ہٹائیں گے تبھی ہم اور آپ ملیں گے. آج ہم جس ماحول میں جیتے ہیں وہاں کی ایک سچائی میں آپ کو بتاؤں، آج ہمارا اور آپ کا مزاج یہ ہے کہ اب اگر کوئی بدعتوں پر بولتا ہے تو لوگ کہتے ہیں یہ امت کو بانٹ رہا ہے. سبحان اللہ، کیسے دنیا پلٹ گئی، کیسے ہمارے خیالات بدل گئے، ہم کیسے جو دنیا کے اندر بھٹک گئے، بہک گئے، کہ جن بدعتوں نے ہمیں بانٹا ہے، ہمیں تقسیم کیا ہے، ان بدعتوں کو ختم کر کے ملنے کی اب بات کی جائے اور بدعتوں کو ہٹانے کی بات کی جائے، لوگ کہتے ہیں بدعت بدعت کہہ کر امت کے اندر یہ فتنہ پیدا کیا جا رہا ہے. سبحان اللہ، یہ کیسے میزان پلٹ گئے، ترازو پلٹ گئے، خیالات پلٹ گئے. جو اصلاح ہے، جو تعمیر ہے اسے تخریب کہا جائے، جو اصلاح ہے اسے بگاڑ کہا جائے. اور ایسی ہی حالت رہی تو کیا امت کے مسائل سنبھل پائیں گے؟ کیا امت کے مسائل ہم سے سنبھل پائیں گے؟ کیا واقعی معنوں میں ہم ایک دوسرے کے ساتھ چل پائیں گے؟ بھائیو دیکھو، وقتی طور پر ہنگامی حالات کی وجہ سے سب آپس میں مل کر چلتے ہیں، ہم ایک دوسرے کے ساتھ ساری جماعتیں ایک ہو کر آگے چلتی ہیں، لیکن یہ وقتی ہنگامی اتحاد جسے ہم سمجھوتا کہیں گے، یہ ہم سب سمجھوتا کر کے چل رہے ہیں. حقیقی اتحاد کیا ہے؟ حقیقی اتحاد وہ ہے جسے اللہ نے قرآن میں بیان کیا، کہا وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ، اللہ نے ان کے دلوں کو آپس میں جوڑ دیا. لَوْ أَنفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ، اے اللہ کے نبی، آپ زمین کے سارے خزانے بھی خرچ کر دیتے نا تو ان کے دلوں کو آپس میں جوڑ نہیں پاتے آپ. ولیکن اللہ الف بینہم، یہ تو اللہ تعالیٰ کا کمال ہے، اللہ تعالیٰ کا، اور یہ اللہ کی رحمت ہے، کرم ہے کہ اس نے لوگوں کے دلوں کو جوڑ دیا. بھائیو، اس کا سیدھا مطلب یہ ہے کہ زمین کے چاہے جتنے مفادات آ جائیں، حقیقی اتحاد، دلوں میں محبت پیدا کرنے والا اتحاد، دنیا کی مصلحتوں کی وجہ سے نہیں پیدا ہوتا. لو انفقت ما فی الارض جميعا ما الفت بین قلوبهم، اور اتحاد ہوتا کیسے ہے؟ جب اصل میں ایمان میں، عقیدے میں، فکر میں اتحاد و وحدت ہو. اور اس فکر کو بانٹنے والی، اس اتحاد کو ختم کرنے والی اصل چیزیں ہیں وہ بدعتیں، وہ نئے نئے افکار، نئے نئے نظریات. ہر ایک آدمی اٹھتا ہے، نئی کچھ باتیں کرتا ہے، اور لوگ بھی ہمارے اتنے بھولے ہیں. سبحان اللہ، دیکھو دنیا میں ہر میدان میں نئی چیز پسندیدہ ہوتی ہے، دین میں نئی چیز سب سے زیادہ ناپسندیدہ. یہ بات سمجھو آپ، دنیا کے ہر میدان میں نئی چیز اٹریکٹیو ہوتی ہے، پرکشش ہوتی ہے، آدمی لپکتا ہے. نیا موبائل، نیا برانڈ، نئی کار، نیا برانڈ، نیا مکان، نئی سب کچھ نیا آدمی کو پسند آتا ہے، لیکن دین کا معاملہ نیا کا نہیں، پرانے کا ہے. سبحان اللہ، حضرت عبداللہ ابن مسعود کہا کرتے تھے علیکم بالامر العتیق، ہمیشہ پرانے مسئلے کو پکڑ کر چلا کرو. سبحان اللہ، میرے بھائیو، آج یہ بات ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ان بدعتوں نے اصل میں ہمیں بانٹ کر رکھا ہے. اس لیے ان بدعتوں کو پہچانو، ان بدعتوں کو پہچان کر ان کو ہٹاؤ، نکالو، باہر کرو. کیسے نکال باہر کریں گے؟ لوگوں کو نہیں، لوگوں کے دلوں سے بدعتوں کو نکالو. یہ ہم بھائی ہیں، ہم ایک ماں باپ کے بچے ہیں، ہم مسلمان ہیں، ایک دوسرے کے بھائی ہیں. مسلمان مسلمان سے اسلام اور ایمان کی خاطر محبت کرے، اور جو جو بدعتیں ہیں ان کو نکال باہر کرے. اور یہ آسان ہے، آسان ہے. کب؟ جب سچے دل سے ہر آدمی یہ سوچے جو چیز میرے بدعت ثابت ہوگی میں نکال دوں گا، مسلک، مذہب، جماعت، تنظیم، تحریک، میرا تعلق، میرا آستانہ، میرا پیر، میرا فقیر، میرا بابا، میرا امام، میرا مولوی، ان تمام چیزوں سے آزاد ہو کر
کتاب و سنت کی تعلیمات اور سلف صالحین کی سمجھ کے مطابق اگر دین کو سمجھنے سمجھانا شروع کرو بدعتیں آسانی کے ساتھ ہمارے سماج سے نکلنے لگیں گی۔ میرے بھائیوں، مجھے اصل میں جو بنیادی مسئلہ بیان کرنا ہے وہ بدعتوں کے نقصانات ہمیں کہاں کہاں پہنچنا ہے وہ بتانا ہے۔ یہ دیکھو یہ کتنا بڑا نقصان ہے جس کو ہم سب محسوس کرتے ہیں، لیکن کیا ہم نے یہ سوچا کہ یہ نقصان بدعتوں کی وجہ سے ہو رہا ہے؟ یہ جو فرقہ بندی اصل میں بدعتوں کی وجہ سے ہے، ہم اس کو سمجھ نہیں پائے یا ہم نے اس کی طرف کما حقہ توجہ نہیں دی۔ بھائیو، بدعتوں کا ایک نقصان یہ بھی ہے، ایک اور نقصان بدعتوں کا ہے، اور وہ نقصان بڑا بھاری ہے۔ ہم اور آپ ویسے ہی اپنے گناہوں سے بوجھل ہیں۔ آپ بتاؤ، ہماری اور آپ کی عملی زندگی کی سچائی کیا ہے؟ اپنے سے ابتدا کر رہا ہوں، آپ سب تک پہنچ کر یہ بات کر رہا ہوں، ہماری زندگی میں نیکیاں ہم کتنی کرتے ہیں؟ ہماری اپنی زندگی میں ہم گناہ کتنے کرتے ہیں؟ ہم کو تو نیکی کرنے کے لیے محنت، کوشش، جدوجہد، مقابلہ، کیا کچھ کرنا پڑتا ہے۔ گناہ تو ویسے ہی ہوتے رہتے ہیں، نہ کوئی محنت نہ کوئی، بغیر محنت کے بھی گناہ ہوتے جاتے ہیں۔ یقین مانے، اگر ہم اور آپ اپنی زندگی کا محاسبہ کر کے دیکھیں، اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دہی کا احساس اگر واقعی ہو، ہم اپنے آپ میں کیسے محسوس کریں گے؟ آپ اچھی طرح جانتے ہیں، ہم جانتے ہیں، ہر آدمی اپنی زندگی جانتا ہے۔ میں جانتا ہوں کہ میری زندگی میں کتنی نیکیاں، کتنی برائیاں، کتنے گناہ، کتنے ثواب کے کام ہیں۔ کیا ہمارے اپنے ذاتی گناہ ہی ہمیں بوجھل کرنے کے لیے کافی نہیں؟ اللہ کے نبی کی ایک بات آج آپ کو میں بتاتا ہوں، ان بدعتوں سے نقصان کیا ہوگا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، من سن فی الاسلام سنتا سیئہ فعلیہ وزرہا ووزر من عمل بها من غیر ان ینقص ذلک من اوزارہم شیئا۔ اللہ کے نبی نے کہا، جو آدمی کسی غلط راستے کو رواج دیتا ہے، غلط مسئلے کو رواج دیتا ہے، غلط طریقے کو رواج دیتا ہے، اسلام میں، دین میں غلط طریقے کو رواج دیتا ہے، اس کا مطلب کیا؟ جو چیز دین میں نہیں ہے، بدعت ہے، اسے دین کے نام پہ رواج دیتا ہے۔ اللہ کے نبی نے کہا فعلیہ وزرہا، اب ایک تو اس نے غلط مسئلے کو رواج دیا، اس پر اس کا گناہ ہوگا، وزر من عمل بها، آپ کی وجہ سے جتنے لوگوں تک یہ برائی، یہ بدعت، یہ غلطی، یہ گمراہی پہنچی نا، جتنے لوگ گناہ وہ کریں گے ان کا گناہ ان کو ملے گا، اور ان سب کا اکٹھا کر کے پورا لا کے پہلا وہ آدمی یا دوسرا آدمی جو سبب بنا ان کے حساب و کتاب میں بھی لکھا جائے گا۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ آپ اگر بدعت ایجاد کر رہے ہیں، نیا کام دین کے نام پہ آپ کر رہے ہیں، یا کسی اور نے ایجاد کیا، آپ اسے رواج دے رہے ہیں، پھیلا رہے ہیں، اور پھیلانا کیسے ہوتا ہے پتہ ہے آپ کو؟ ایک تو پھیلانے کا طریقہ یہ کہ زبان سے آپ دعوت دیں، قلم سے دعوت دیں، لوگوں کو بتائیں، بلائیں، بدعتوں کی طرف دعوت دیں، اور ایک طریقہ یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ عمل کرتے ہوئے لوگوں کے سامنے کھلے عام یہ سب بدعتیں کریں، اور آپ کو دیکھ کر دوسرا آدمی بھی وہ بدعت کرے، آپ کو دیکھ کر دوسرا آدمی وہ بدعت کرے، وہ غلطی کرے، آپ کی وجہ سے وہ بدعت پھیلے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جتنے لوگوں تک وہ بدعت پھیلے گی، وہ گمراہی پھیلے گی، ان کو ان کے گناہ کی سزا تو ملے گی ہی، لیکن ان سب کی بدعتوں کا جو گناہ ہوگا وہ آپ کے کھاتے میں بھی لکھا جائے گا۔ سبحان اللہ، آج آپ سوچ کر دیکھیں، کوئی ایک بدعت اللہ نہ کرے، کوئی ایک بدعت اللہ نہ کرے، اگر ہم سبب بن گئے اس کے پھیلنے کا، اس کے رواج پانے کا، اگر ہم سبب بن گئے اور ہمارے بعد صرف 10 لوگوں نے اس بدعت پر عمل کیا، 10 لوگوں کی بدعت کا، ساری زندگی اس بدعت پر عمل کرنے کا جو گناہ ہوگا، جو بوجھ ہوگا، وہ سارا کا سارا ہمارے حساب میں لکھا جائے گا۔ ہم تو ہمارے اپنے گناہوں ہی سے بوجھل ہیں، ہم سے ہمارے اپنے گناہوں کا بوجھ ہی نہیں اٹھایا جا رہا ہے، ہماری نیکیوں کے مقابلے میں ہمارے گناہ ہی اتنے ہیں کہ ہمیں اللہ کے سامنے ڈر لگتا ہے کہیں بیڑا غرق نہ ہو جائے۔ سبحان اللہ، سوچو، ہمارے اپنے گناہوں کے ساتھ ایک جماعت، ایک طبقہ، 10 نہیں، 20 نہیں، 100 نہیں، اگر ہزاروں لوگوں تک وہ بدعت پہنچتی ہے اور ان کا گناہ میرے اور آپ کے حساب میں لکھا جائے، تو ہمارا بیڑا غرق ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ یہ بدعتیں ہمیں کہیں کا نہیں چھوڑیں گی، یہ بدعتیں ہماری کمائی کو ڈبو دے گی، یہ نیکیوں کی جو تجارت ہم کر رہے ہیں اسے گھاٹے سے دوچار کرے گی، نیکی کی جو کھیتی ہم کر رہے ہیں اسے برباد کر دے گی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اس حدیث کو یاد رکھو، اس لیے یہ بات یاد رکھو بھائیو، یہ جو سماج میں بدعتیں ہیں نا، ان بدعتوں کو روکنے میں ہمیں اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا تاکہ یہ لوگ رک جائیں، یہی پہلا مقصد ہے۔ اور اللہ نہ کرے اگر ان کے نصیب میں ہدایت اللہ نے نہیں لکھی اور وہ لوگ نہیں رکتے ہیں بدعتوں سے، تو کم سے کم ہم ان میں کہیں حصے دار نہ بن جائیں،
ہم کہیں اس میں حصے دار نہ بن جائیں، ہمارا کہیں اس میں کوئی حصہ نہ لگ جائے، اس ڈر سے اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دہی کے ڈر سے، ان بدعتوں سے خود بچنے، لوگوں کو بچانے میں ہمیں اپنی محنت کرنی پڑے گی، ہمیں اپنی کوشش کرنی پڑے گی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اس حدیث کو یاد رکھو، اللہ کے نبی نے فرمایا من رأى منکم منکرا، تم میں سے کوئی آدمی برائی کو دیکھتا ہے، اور منکر ہم عام طور پہ ترجمہ برائی کرتے ہیں، اور برائی کہہ کر عام طور پہ گناہوں کے کام مراد لیتے ہیں، یاد رکھو شریعت میں منکر بدعت بھی منکر ہے، شریعت میں معصیت یعنی گناہ بھی منکر ہے، یہ دونوں کے دونوں، شرک بھی، کفر بھی، گناہ بھی، بدعت بھی، ہر وہ بات جو شریعت میں ناپسندیدہ ہے وہ منکر ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا تم میں سے جو کوئی آدمی منکر کو دیکھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا فلیغیرہ بیدی، اپنے ہاتھ سے اسے بدلو، طاقت استعمال کرو اور اسے روکو۔ اہل علم نے لکھا طاقت وہاں استعمال کریں جہاں طاقت کے استعمال کرنے کی آپ کو اجازت ہے، آپ حکمران ہیں اپنی سلطنت میں، آپ کہیں ذمہ دار ہیں کسی علاقے میں، اپنے علاقے میں، آپ اپنے گھر کے مالک ہیں، اپنے گھر میں اپنی طاقت استعمال کرو، وہاں سے باہر نہیں۔ فَإِن لَّمْ يَسْتَطِعْ، اگر کہیں معاملہ ایسا ہے کہ آپ کا اختیار وہاں نہیں چلتا، آپ کا اختیار نہیں، ہاتھ سے آپ بدل نہیں سکتے، فَبِلِسَانِ، اپنی زبان سے روکو، اپنی زبان سے بدلنے کی کوشش کرو، بتاؤ لوگوں کو کہ غلط ہے، بدعت ہے، گمراہی ہے، بے دینی ہے، شرک ہے، کفر ہے، نافرمانی ہے، بولو اللہ تعالیٰ کے بندو۔ فَإِن لَّمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِ، کہا کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ آدمی زبان سے بھی بول نہیں پاتا، وہ کب ہوتا ہے؟ جب اس کا ڈر ہو کہ میرے بولنے سے اس سے بڑا فتنہ پیدا ہو جائے گا، اس کا یقین ہو کہ اس سے بڑا فتنہ پیدا ہوگا، یا پھر یہ کہ اس کے بولنے سے جان و مال کا خطرہ ہے، ایسی کہیں مجبوری آ جاتی ہے، کہا تب جا کر کم سے کم فبقلبی، اپنے دل سے اس کا انکار کرو، اور کہا یہ کم سے کم ایمان کا درجہ ہے، اور جس کے دل میں برائی کو دیکھ کر احساس پیدا نہ ہو، اللہ کے نبی نے فرمایا وَلَيْسَ وَرَاءَ ذَلِكَ حَبَّةُ خَرْدَلٍ مِّنْ ایمان، اس کے بعد تو ایمان رائی کے دانے برابر بھی گویا آدمی کے دل میں باقی نہیں رہ جاتا ہے۔ بھائیو، آج ہم برائیوں کو دیکھتے ہیں، بدعتوں کو دیکھتے ہیں، اگر ہمارے دل میں احساس نہیں جاگتا تو بدعتوں کو روکنے سے پہلے ہمیں اپنے ایمان کی خیر منانی چاہیے، ہمیں اپنے ایمان کی اصلاح کرنی چاہیے کہ یہ کیسا ایمان ہے جو بدعتوں کو دیکھ کر بے چین نہیں ہوتا ہے، اس پر ہمیں سب سے پہلے سوچنا ہے۔ اس لیے کہ اللہ کے نبی نے کہا کہ اگر منکر کو دیکھ کر دل بھی نہ کڑے آپ کا، آپ کے دل میں کڑن نہ پیدا ہو، آپ کے دل میں احساس نہ ہو، اللہ کے نبی نے کہا اس کے بعد ایمان رائی کے دانے برابر بھی باقی نہیں رہ جاتا۔ تو پہلے بدعتوں کی اصلاح دوسرے نمبر پر آ گئی، پہلے نمبر پہ اپنی ہی ہم اصلاح کر لیں کہ بدعتوں کو دیکھ کر ہمارے اندر کوئی تڑپ نہیں پیدا ہوتی، احساس نہیں پیدا ہوتا، یہ مسئلہ ہے اپنے آپ میں سب سے پہلے، اور اگر ہے یہ تڑپ پیدا ہوتی ہے تو پھر اس تڑپ کو، اس آگ کو اپنی تپش دکھانی چاہیے، وہ گرمی ہمارے قول و کردار میں نظر آنی چاہیے، ہمیں بدعتوں کے تعلق سے لوگوں کو سمجھانے بتانے کی فکر کرنی چاہیے۔ میرے بھائیو، آپ یقین کرو یہ باتیں ابتدا میں سب کو بری لگے گی، لیکن آپ اس کا بھی یقین کرو جس دن لوگوں کو یہ باتیں سمجھ میں آ جائیں گی، دنیا والے آپ کو اپنا سب سے بڑا محسن سمجھے گی، ساری دنیا آپ کو اپنا سب سے بڑا محسن سمجھے گی۔ آپ یاد جانتے ہیں، مریض جب بیمار ہوتا ہے، ڈاکٹر علاج کرتا ہے، اور ڈاکٹر کے علاج، اس کے دیے جانے والے انجیکشن، اس کی طرف سے دیے جانے والی دوائیں، اس کی طرف سے لگائی جانے والی پابندیاں پرہیز کے نام پر، یا اگر سرجری ہو تو آپریشن، کاٹنا پوٹنا، یہ سب مریض کو ناگوار گزرتا ہے۔ بسا اوقات مریض چڑچڑا ہو کر ہاتھ تک چلا دیتا ہے، ڈاکٹر کو مار دیتا ہے، یہ تک ہوتا ہے انسان۔ جب مریض بیمار ہوتا ہے اسے اس کا احساس نہیں ہوتا کہ ڈاکٹر میرے ساتھ کیا کر رہا ہے، لیکن وہی جب پوری طرح صحت مند ہو جاتا ہے، زندگی بھر یاد رکھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس ڈاکٹر کو میرے حق میں محسن بنایا، جس کے نتیجے میں اللہ کے فضل و کرم کے بعد میں آج صحت مند زندگی جی رہا ہوں۔ آپ یقین کرو یہ جتنے ہمارے اور آپ کے دائیں بائیں ہیں، یہ بدعتوں کے مارے بیمار ہیں، یہ بدعتوں کی بیماری میں مبتلا ہیں، اور جب ہم اور آپ علاج کی بات کریں گے نا، تو آپ یقین کرو خوش دلی سے استقبال کریں الحمدللہ، ورنہ یہ توقع رکھو ان کو ناگوار گزرے گا، ان کو برا لگے گا، ان کو لگے گا کہ آپ خامخواہ ان کو تکلیف دے رہے ہیں، لیکن جس دن اللہ کی توفیق سے ان کی سمجھ میں بات آ جائے گی، جس دن ان کے دل و دماغ میں یہ بات آ جائے گی کہ واقعتاً آپ نے ان کے ساتھ خیر خواہی کر کے دین کا صحیح راستہ انہیں دکھایا ہے، زندگی بھر آپ کے
غلام کے درجے میں رہیں گے، یعنی احسان مند اس درجے میں رہیں گے، کہیں گے اللہ نے اس بندے کے ذریعے مجھے ہدایت دے دی، فلاں آدمی کا احسان ہے کہ آج میں دین کی صحیح شکل پہ چل رہا ہوں، میں سنت پہ چل رہا ہوں، یہ بات وہ مانیں گے۔ اس لیے بھائیو، یہ وقتی طور پہ جو ناراضگیاں آتی ہیں، شروع میں جو ناپسندیدگی کا اظہار ہوتا ہے، شروع میں لوگ جو کچھ کہتے ہیں اس کی پرواہ مت کرو، بس خیال رکھو کہ اپنے انداز میں لوگوں کو چھیڑ چھاڑ نہیں، لوگوں کا مذاق نہیں، لوگوں کو تکلیف دینا مقصد نہیں، لوگوں کی اصلاح کرنا ہے۔ اپنی طرف سے پوری کوشش کرو کہ ہم لوگوں کی اصلاح کریں گے، لوگوں کو سمجھائیں گے، سکھائیں گے، بتائیں گے، پڑھائیں گے، اور اللہ نے توفیق دی اور ان کو ہدایت مل گیا، جس محبت سے ہم آج ان کو سمجھائیں گے اس سے زیادہ محبت سے وہ کل ہمارے ساتھ پیش آئیں گے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے، انبیاء کی سیرتیں اس بات پہ گواہ ہیں اور تاریخ اسلام کے واقعات اس بات کے گواہ ہیں۔ بھائیو، جو بات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں، یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ بدعتیں کتنا بڑا نقصان ہمارے سماج کو پہنچا رہی ہیں، اور ہم اور آپ مسلمان ہیں، اور مسلمان ہوتے ہوئے بدعتوں سے متعلق کیسی غفلت ہمارے اندر پائی جاتی ہے، اس غفلت کا خاتمہ کریں، سنت کا بول بالا کریں، بدعتوں کو سمجھا کر سماج سے نکال باہر کریں، اور اس طرح دین کی صحیح شکل، دین کی صحیح انداز کو اپنی زندگی کے اندر لائیں۔ اللہ سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات کو، خواتین کو، تمام بھائیوں کو اور تمام حاضرین کو، اور جہاں جہاں تک یہ آواز پہنچے سب کو، ان باتوں کو سمجھ کر بدعتوں کے حوالے سے صحیح انداز سے اپنی محنت کرنے کی ہم اور آپ کو توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ بدعتوں سے ہم سب کو بچا لے، مسلمانوں کے اندر سے بدعتوں کو نکال باہر کرے۔ اللہ تعالیٰ توحید و سنت کی دولت ہم سب کو عطا فرمائے، مرتے دم تک اللہ تعالیٰ توحید و سنت کا پابند ہمیں بنا کے رکھے۔ اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔